मसीह यस्सु के कादरोज़ीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, कल हमने खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसके 29वें बाब को पढ़ा था, जो कि पास्टर यूसुफ सौदागर की वसीला से पढ़ा था। और किसी वजूहात से जो है मैं 2 दिन बाइबल रीडिंग नहीं कर सकी, सो हम जो है वो नागा नहीं करना चाहते थे, इसलिए हमने मुनासिब समझा कि पास्टर यूसुफ सौदागर के वसीला से खुदावंद के कलाम को सीखा जाए। सो उम्मीद करती हूँ आपने चैप्टर 29 2 दिन में सीखा है और बहुत अच्छा सीखा होगा। सो आए आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसका 30वां बाब यानी कि बुक ऑफ नंबर्स चैप्टर 38 उसकी पहली आयत से लेकर इस बाब की 16वीं आयत तक यानी कि इस बाब के आखिर तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे। और आज का जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक है। आयतें हमारे पास कम है, लेकिन बात गुफ्तगू करें तो शायद हो सकता है ज़्यादा भी हो सके, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि कम अल्फाजों में या थोड़े वक्त में आज की बाइबल रीडिंग को मैनेज किया जा सके। तो ले जो इसको ले। मैं माजरत करती हूँ, छोटा बेटा है मेरा। इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूँ, आप सबसे गुजारिश करती हूँ, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं ज़रूर इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें, ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। और साथ ही अपनी बाइबल मुकद्दस को भी ज़रूर मेरे साथ खोलें और निकालें गिनती की किताब उसके 30वें बाब की पहली आयत से यूँ लिखा है, और मूसा ने बनी इसराइल के कबीलों के सरदारों से कहा कि जिस बात का खुदावंद ने हुक्म दिया है वो ये है कि जब कोई मर्द खुदावंद की मिन्नत माने या कसम खाकर अपने ऊपर कोई ख़ास फ़र्ज ठहराए तो वो अपने अहद को ना तोड़े, बल्कि जो कुछ उसके मुंह से निकला है उसे पूरा करे। और अगर कोई औरत खुदावंद की मन्नत माने और अपनी नौजवानी के दिनों में अपने बाप के घर होते हुए अपने ऊपर कोई फ़र्ज ठहराए और उसका बाप उसकी मन्नत और उसके फ़र्ज का हाल जो उसने अपने ऊपर ठहराया है सुनकर चुप हो रहे, तो वो सब मन्नतें और सब फ़र्ज जो उस औरत ने अपने ऊपर ठहराए हैं कायम रहेंगे। लेकिन अगर उसका बाप जिस दिन ये सुने उसी दिन उसे मना करे, तो उसकी कोई मन्नत या कोई फ़र्ज जो उसने अपने ऊपर ठहराया है कायम नहीं रहेगा, और खुदावंद उस औरत को माजूर रखेगा, क्योंकि उसके बाप ने उसे इजाज़त नहीं दी। और अगर कोई आदमी से उसकी निस्बत हो जाए, हालांकि उसकी मन्नतें या मुंह की निकली हुई बात जो उसने अपने ऊपर फ़र्ज ठहराई है अब तक पूरी ना हुई हो, और उसका आदमी ये हाल सुनकर उस दिन उससे कुछ ना कहे, तो उसकी मन्नतें कायम रहेंगी और जो बातें उसने अपने ऊपर फ़र्ज ठहराई हैं वो भी कायम रहेंगी। लेकिन अगर उसका आदमी जिस दिन ये सब सुने उसी दिन उसे मना करे, तो उसने गोया उस औरत की मन्नत को और उसके मुंह की निकली हुई बात को जो उसने अपने ऊपर फ़र्ज ठहराई थी तोड़ दिया, और खुदावंद उस औरत को माजूर रखेगा। पर बेवा का और मुतलका की मन्नतें और फ़र्ज ठहराई हुई बातें कायम रहेंगी। और अगर उसने अपने शौहर के घर होते हुए कुछ मन्नत मानी या कसम खाकर अपने ऊपर कोई फ़र्ज ठहराया हो और उसका शौहर ये हाल सुनकर खामोश रहा हो और उसे मना ना किया हो, तो उसकी मन्नतें और सब फ़र्ज जो उसने अपने ऊपर ठहराए कायम रहेंगे। पर अगर उसके शौहर ने जिस दिन ये सब सुना उसी दिन उसे बातिल ठहराया हो, तो जो कुछ उस औरत के मुंह से उसकी मन्नतों और ठहराए हुए फ़र्ज के बारे में निकला है वो कायम नहीं रहेगा। उसके शौहर ने उनको तोड़ डाला, और खुदावंद उस औरत को माजूर रखेगा। उसकी हर मन्नत को और अपनी जान को दुख देने की हर कसम को उसका शौहर चाहे तो कायम रखे या अगर चाहे तो बातिल ठहराए। पर अगर उसका शौहर हर रोज़ बरोज़ खामोश ही रहे, तो वो गोया उसकी सब मन्नतों और ठहराए हुए फ़र्ज़ों को कायम कर देता है। उसने उनको कायम यूँ किया कि जिस दिन सब सुना वो खामोश ही रहा। पर अगर वो सुनकर बाद में उनको बातिल ठहराए, तो वो उस औरत का गुनाह उठाएगा।
शौहर और बीवी के दरमियान और बाप बेटी के दरमियान जब बेटी नौजवानी के अयाम में बाप के घर हो, इन ही आइन का हुक्म खुदावंद ने मूसा को दिया। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो मेरे अजीजों। खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसका 30वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 16वीं आयत तक हमने खुदावंद के कलाम को पढ़ा है। और बाइबल रीडिंग के शुरू में ही जो शोर वगैरह हो गया उसके लिए मैं आपसे माजरत करती हूँ। और मैं जानती हूँ, समझ सकती हूँ कि अभी भी मुसलसल आपको शोर की आवाज़ें आती होंगी, सो मैं माजरत खा हूँ। लेकिन हम अपनी बाइबल रीडिंग को जो है यहाँ पर स्टॉप नहीं करेंगे, बल्कि इसको कंटिन्यू रखेंगे और सीखेंगे। और जैसा हम देखते हैं, तवज्जो करते हैं कि आज का जो हमारा टॉपिक है ये हमें नया टॉपिक भी लगता है और पुराना भी लगता है। पुराना अगर हम कहें कि क्यों है, क्योंकि मन्नतों के बारे में हम ऑलरेडी खुदावंद के कवानीन को जो है सुन चुके हैं, सीख चुके हैं कि खुदा ने हर एक को मुताहिद किया था, समझा दिया था कि कोई भी अगर कोई मन्नत माने तो सोच समझ कर माने। ऐसे ही मन्नत जो है वो मानने वाली चीज़ नहीं। कई बार इंसान जज्बाती होकर अपने मुंह से कुछ भी कह देता है कि खुदावंद तू मुझे ये दे दे तो मैं उसके इवज तुझे ये दे दूंगा, मैं ये कर दूंगा। और खुदा को कई बार जो है खुदा के नज़दीक भी वो बातें जो है वो अच्छी नहीं होती। और कई बार इंसान अपने मुंह से ऐसी बातें कह देता है कि उनको वो पूरा जो है आगे चलकर नहीं कर पाता। जैसे आगे चलकर हम बनी इसराइल की तारीख का एक ऐसा वाकया भी पढ़ेंगे कि एक बाप ने जो खुदा से कहा था कि मैं जीत जाऊंगा तो जो चीज़ मेरे सामने आएगी सबसे पहले तो मैं उसी को कुर्बान कर दूंगा। तो जब वो बादशाह जंग जीत कर आता है तो उसकी अपनी ही बेटी जो है उसके सामने आ जाती है और उसको अपनी इकलौती बेटी जो है उसको कुर्बान कर देना पड़ता है, उसको मार डालना पड़ देता है। तो कई बार इंसान जो है, ये सिर्फ उस दौर में नहीं होता था, मेरे और आपके हमारे दौर में भी आज भी ऐसे होता है। कई बार इंसान जज्बात में आकर पता नहीं क्या क्या कह देता है कि खुदावन तू मेरे लिए ये कर दे तो मैं कुछ भी कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा। और जब वक्त आता है तो तब वो करने के लायक नहीं होता। कई बार इंसान के पास पैसा नहीं होता, बड़े लोगों ने मन्नतें मानी होती हैं कि खुदावंद मेरे लिए ये करेगा तो मैं चर्च में इतने लाख दूंगा, या मैं किसी इस इंसान को इतना लाख दूंगा, इतने पैसे दे दूंगा। लेकिन जब वक्त आता है खुदावंद काम कर देता है और इंसान के पास पैसा नहीं होता और फिर वो नहीं कर सकता। तो कभी भी इंसान मन्नत माने उसे सोच समझ कर माननी चाहिए। सो खुदावंद का कलाम जो है मन्नत मानने पर पाबंदी नहीं लगाता, लेकिन इंसान को मुत्ताहिद ज़रूर करता है कि जब भी इंसान खुदा से कुछ मांगे और उसके इवज़ खुदा से वादा करे कि तू मेरे साथ कुछ करेगा तो मैं ये आगे से करूँगा, तो वो इंसान को सोच समझ के करना चाहिए। और जो लोग मन्नतें मानते हैं, खुदावंद कहते हैं अपनी मन्नतों को पूरा भी करो। ये नहीं कि मेरे साथ वादे करो, मैं तो अपना वादा पूरा कर दूँ और जब तुम्हारा वक्त आए और तुम उस वादे को पूरा करने से जो है इनकार कर दो। खुदा ऐसी नसीहतें मुझे और आपको नहीं करता। सो यहाँ जब पहली आयत की तरफ आते हैं तो यहाँ हम क्लियरली इस बात को देखते हैं कि खुदा का बंदा मूसा जो है बनी इसराइल के कबीलों के सरदारों के साथ जो है वो हम कलाम है, और फिर वो खुदा के हुक्म को उन सरदारों तक जो है वो पहुंचा रहा है, उनसे बात कर रहा है। और बात क्या कह के कर रहा है कि ये मेरे बनाए हुए हुक्म नहीं, बल्कि खुदावंद ने जो हुक्म दिया है वो मैं तुम्हें पहुंचा रहा हूँ। और क्या हुक्म है? दूसरी आयत से बात शुरू होती है, लिखा है जब कोई मर्द खुदावंद की मन्नत माने या कसम खाकर अपने ऊपर कोई खास फर्ज ठहराए तो अपने अहद को ना तोड़े। ये खुदावंद का कलाम जो बात कर रहा है मर्द के लिए बात कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर स्पेसिफिक तौर पर जो है मर्द का जिक्र किया गया है। और आगे चलकर औरत की जब बात की गई है तो वहां पर स्पेसिफिक जो है वो औरत ही का नाम यूज किया गया है। तो यहाँ पर मर्द के लिए तो खुदावंद कहता है कि अगर मर्द कोई मन्नत मानता है तो अपने अहद को ना तोड़े, अपनी बात से मुकर ना जाए टाइम आने पर, बल्कि जब खुदावंद उसके लिए कुछ करे तो वो भी अपना वादा जो उसने खुदा से किया है जरूर उसको पूरा करे। और लिखा है बल्कि जो कुछ उसके मुंह से निकला है उसे पूरा करे। मुंह से निकलने की बात वही आती है कि जब इंसान जज्बात में होता है तो उसके मुंह से न जाने क्या कुछ निकल पड़ता है, लेकिन जब निभाने की बात आती है तब इंसान उसको निभाने के जो है वो कई बार लायक नहीं होता
اور کئی بار انسان لائق تو ہوتا ہے لیکن اس کا دل جو ہے وہاں سے پلٹ جاتا ہے، لالچ جو ہے وہ روک دیتا ہے. جیسے نیو ٹیسٹمنٹ میں ہم نے ایک شوہر اور بیوی کی جو ہے وہ کہانی، ایک واقعے کو سیکھا تھا کہ انہوں نے کاہن کے سامنے جو ہے وہ رسولوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنی جائیداد بیچیں گے اور پوری رقم جو ہے وہ لا کر رسولوں کے قدموں میں رکھیں گے، اور انہوں نے یہی کہہ کر رسولوں کے قدموں میں رقم بھی رکھ دی سفورہ نے اور اس کے شوہر نے. لیکن ہوا کیا کہ انہوں نے جو ہے وہ جھوٹ بولا. انہوں نے کہا تو صحیح کہ ہم پوری رقم رکھ رہے ہیں، لیکن اصل میں انہوں نے اس رقم میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ اپنے پاس رکھ لیا. تو ہم دیکھتے کیا ہے کہ اس کا انجام کیا ہوا تھا کہ خدا نے اسی ٹائم جو ہے ان دونوں میاں بیوی کو سزا دی تھی. پہلے اس کا شوہر وفات پا جاتا ہے اور پھر بعد میں بیوی جو ہے وہ بھی وفات پا جاتی ہے. سو خدا کہتا ہے کہ اگر تو منہ میں جذباتی ہو کر کچھ نکال دیتے ہو یا پورے ہوش و حواس میں بھی خدا سے کچھ وعدہ کر لیتے ہو تو خداوند چاہتا ہے اپنے وعدوں کو جو ہے وہ پورا کیا جائے. یہ خدا مردوں سے بات کر رہا ہے اپنے بندہ موسیٰ کی معرفت. لیکن آگے چل کر جب تیسری آیت کی طرف آتے ہیں تو یہاں سے عورت کی بات جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے. لکھا یہ ہے کہ اور اگر کوئی عورت خداوند کی منت مانے اور اپنی جوانی کے دنوں میں اپنے باپ کے گھر ہوتے ہوئے اپنے اوپر کوئی فرض ٹھہرائے. اب یہاں جب عورت کا ورڈ ہم پڑھتے ہیں اور ذکر دیکھتے ہیں کہ باپ کے گھر کی بات ہو رہی ہے تو یہ بات کلیئرلی طور پر واضح ہو جاتی ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ بیٹی سے بات کی جا رہی ہے، کیونکہ عورت جب تک اپنے باپ کے گھر میں ہوتی ہے تو وہ اپنے باپ کی بیٹی بن کر اس کے گھر میں رہتی ہے اور بیٹی ہی ہوتی ہے. سو یہاں پر بیٹی کے لیے بات کی جا رہی ہے جس کے لیے یہاں پر لکھا عورت کا ورڈ یوز کیا گیا ہے. اور چوتھی آیت میں لکھا ہے اور اس کا باپ اس کی منت اور اس کے فرض کا حال جو اس نے اپنے اوپر ٹھہرایا ہے سن کر چپ ہو رہے تو وہ سب منتیں اور سب فرض جو اس عورت نے اپنے اوپر ٹھہرائے ہیں قائم رہیں گے. یہاں پر خدا حکم یہ دیتا ہے اسپیسیفکلی، اگر ہم غور کریں تو کلیئرلی ڈائریکٹلی جو ہے خدا جو اپنے لوگوں کو سمجھا رہا ہے، بتا رہا ہے، وہ بات یہ ہے کہ بیٹی جب تک اپنے باپ کے گھر میں ہوتی ہے اس کے اوپر جو اختیار ہوتا ہے، اس کی زندگی کے جو ہے وعدے ہوتے ہیں یا اس کی زندگی کے جتنے فیصلے ہوتے ہیں، مکمل طور پر اس کی جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے وہ عورت کی اپنی نہیں ہوتی، بیٹی کی اپنی نہیں ہوتی، بلکہ اس کے باپ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور اسی لیے خداوند نے جب بات منت ماننے کی ہوئی تو خدا نے کہا کہ اگر کوئی بیٹی اپنے لیے منت مان لیتی ہے اور اس کے باپ کو پتہ چلتا ہے کہ میری بیٹی نے جذبات میں آ کر یا ہوش و حواس میں رہ کر بھی کیوں نہ کوئی منت مان لی ہے، اور اگر اس کا باپ اس سے انکار کر دیتا ہے، اس کو جو ہے اس سے راضی نہیں ہوتا، تو پھر وہ بچی، وہ لڑکی جو ہے وہ اپنی منت سے چھوٹ جاتی ہے. کیوں چھوٹ جاتی ہے؟ کیونکہ عورت جو ہے جب وہ بیٹی کے روپ میں ہے تب وہ اپنی زندگی کی خود ذمہ دار نہیں، بلکہ خدا نے بیٹی کی ذمہ داری جو ہے وہ اس کے باپ کے ہاتھ میں سونپی ہے. اور جب تک بیٹی اپنے باپ کے گھر میں ہے ضرور ہے کہ اس کی زندگی کے فیصلے جو ہے وہ اس کا باپ ہی کرے. کئی بار جو ہے وہ بیٹیاں، آج کے دور کی پڑھی لکھی بیٹیاں ہیں، وہ اپنی مرضی سے اپنی زندگیوں کے فیصلے کرنا چاہتی ہیں. اگر یہ منت والے معاملے پر ہم غور کریں تو یہاں بھی یہ نہیں لکھا کہ بیٹی جو ہے وہ منت مان ہی نہیں سکتی. یہاں پر لکھا ہے وہ مان سکتی، اگر وہ مان لیتی ہے، لیکن کنڈیشن ہے کہ اس کی منت جو ہے وہ تب اس پر عمل کرنے کے لائق ہوگی اگر اس کا باپ جو ہے وہ اجازت دیتا ہے، رضامند ہوتا ہے. لیکن اگر اس کا باپ رضامند نہیں ہوتا اس کے فیصلے سے، اس کی منت سے، تو پھر جو ہے وہ اس سے چھوٹ جاتی ہے. پھر وہ یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں اپنے باپ کے خلاف جاؤں گی اور یہ کام ضرور کر کے دکھاؤں گی. جیسے آج عموماً ہمارے گھروں کی کئی ایسی بیٹیاں ہیں جنہیں لڑکے پسند آ جاتے ہیں، اپنے لیے غلط قسم کے پارٹنر ڈیسائیڈ کر لیتی ہیں، چوز کر لیتی ہیں، شادی کرنے کی خواہش کرتی ہیں. اپنے باپ کو کئی لڑکیاں جرأت کر لیتی ہیں کیونکہ پڑھا لکھا دور ہے، کئی لڑکیاں جرأت کر لیتی ہیں، اپنے باپ کو کہتی ہیں کہ میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، اور اگر باپ اجازت نہیں دیتا تو ہماری کئی لڑکیاں جو ہیں وہ بھاگ جاتی ہیں، اپنی مرضی سے جا کر جو ہے وہ شادی کر کے اپنی ازدواجی زندگی جو ہے وہ شروع کر لیتی ہیں. سو بات صرف منت کی نہیں یا صرف پیسے کی، روپے پیسے کی، جیب خرچی کی بات نہیں. ہر قسم کے عورت کے جتنے معاملات جب وہ بیٹی ہوتی ہے تو مکمل طور پر اس کے باپ کا فرض ہے کہ وہ اپنی بیٹی کی ضرورتوں کو بھی پورا کرے، اور باپ ہی کا اختیار ہے
کہ اس نے اپنی بیٹی کو کس کام کو کرنے کی اجازت دینی ہے اور کس کام کو کرنے کی اجازت نہیں دینی، یہاں تک کہ سب سے زیادہ خاص جو ہے لڑکی کس گھر میں بیائی جائے گی، یہ فیصلہ جو ہے اس میں لڑکی کے باپ کی رضامندی جو ہے یہ بہت ضروری ہے۔ اور جو بچیاں اپنے ماں باپ کے خلاف جا کر اپنے گھر بسا لیتی ہیں، شادیاں کر لیتی ہیں، یاد رکھے خداوند کے کلام کے مطابق جو ہے وہ غلط کام کرتی ہیں۔ اور مجھے اور آپ کو ہمیں اپنے گھروں کے ماحول کو اس طرح سے رکھنا چاہیے کہ اگر ہمارے بچے کھل کر اپنی خواہش کا اظہار بھی کرتے ہیں تو ہم انہیں مارنا پیٹنا نہ شروع ہو جائے۔ کئی بیٹیاں اس لیے بھی بھاگ جاتی ہیں کہ ہماری مار پٹائی شروع ہو جائے گی، ہماری بدنامی ہو جائے گی، ہمارے پیروں میں بیڑیاں ڈال دی جائیں گی۔ تو کئی بیٹیاں تو جو ہیں وہ پیروں میں بیڑیاں ڈلنے کے ڈر سے ہی بھاگ جاتی اور اپنا خاندان، اپنا گھر خود ہی شروع کر لیتی ہیں۔ یہاں پر باپ کو بھی جو ہے خداوند ایک بہت بڑی ذمہ داری دیتا ہے۔ آج کا ٹاپک تو ہمارا نہیں ہے کہ ہم دیکھیں کہ باپ کو کس قدر حکمت سے چلنا چاہیے۔ آج کا خاص جو ٹاپک ہے وہ بیٹیوں کے لیے ہے کہ انہوں نے باپ کی وفاداری میں رہنا ہے جب تک وہ غیر شادی شدہ ہے، شادی شدہ نہیں۔ لیکن اگر ہم باپ کے لیے تھوڑی سی جو ہے وہ گفتگو کریں یا تھوڑا سا ذکر بھی کرنا چاہیں تو باپ کو ضرور جو ہے وہ حکمت سے معمور ہونا چاہیے، اور ایک باپ کو ضرور پتا ہونا چاہیے کہ اگر میری بیٹی کھل کر میرے سامنے جو ہے اپنی کسی خواہش کا، اپنی کسی بات کا اظہار کرتی ہے تو میں ضرور اس کو جو ہے وہ صبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ سنوں، اور پھر بڑے صبر اور تحمل کے ساتھ اس پر سوچوں، اس پر غور و فکر کروں، اور پھر اپنی بچی کا جو ہے وہ سن کر کوئی ٹھیک فیصلہ کر سکوں، کوئی ٹھیک جو ہے اس کے خلاف ایکشن لے سکوں، یا اس کے حق میں اگر فیصلہ کرنا ہے تو پھر بھی اچھی طرح سے خوشی سے کر سکوں۔ کئی ماں باپ جو ہیں وہ اپنے بچوں کے کس بارے میں، کوئی بھی ان کی ایکٹیویٹی کے بارے میں اگر سن لیتے ہیں، باہر سے لوگ بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کئی ماں باپ سوچتے سمجھتے نہیں اور بس جلدی جو ہے وہ جذباتی ہو کر شادی رچا دیتے ہیں، اسی خوف سے کہ ہم نے شادی نہ کی تو ہماری بچی بھاگ نہ جائے، بھاگ گئی تو زیادہ جو ہے وہ بدنامی ہوگی۔ یہ ہمارے کمیونٹی کے بہت سارے ایشوز ہیں۔ کبھی ہمیں موقع ملے، اگر ہم اسپیسیفکلی جو ہے ان ٹاپکس پر بات کرنا چاہیں تو ہم بہت کچھ جو ہے ان میں سیکھ سکتے ہیں، اور بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارے ایشوز ہیں جن پر ہم بات جو ہے وہ کر بھی سکتے ہیں، اس کو جاری بھی رکھ سکتے ہیں۔ البتہ یہاں جو بات کی جا رہی ہے وہ منت کی بات کی جا رہی ہے۔ ہم دوسرے ٹاپک کے ساتھ ساتھ اپنے آج کے ٹاپک کی طرف آئیں گے کہ خداوند نے یہاں پر لازم ٹھہرایا تھا کہ اگر کوئی بیٹی منت مانتی ہے تو وہ اس منت کو ماننے کے بعد اس کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنے باپ کے فیصلے کی پابند ہوگی۔ لیکن باپ کو بھی لازم ٹھہرایا گیا تھا کہ اگر باپ نے انکار کرنا ہے تو اسی ٹائم کر دے۔ اگر اس ٹائم باپ اپنی بیٹی کی بات سن کر خاموش رہتا ہے اور 10 دن گزرنے کے بعد اس کے رشتہ دار جا کے بھڑکاتے ہیں کہ دیکھ تیری بیٹی کیا کر رہی ہے، تیری بیٹی کے کام کیسے ہیں، کیا فیصلے کر رہی ہے، اور پھر باپ کو دوسرے لوگوں کی باتیں سن کر غیرت آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر جا کے جب معاملہ بہت زیادہ آگے چلا جاتا ہے اور پھر باپ کہتا ہے کہ میں تو اس سے رضامند ہی نہیں ہوں۔ خدا نے یہ بھی نہیں کہا تھا، خدا نے کہا کہ اگر تو باپ جو ہے سارے معاملے کو سن کر چپ رہتا ہے، خاموش رہتا ہے، تو اس کی خاموشی کو جو ہے وہ رضامندی کا نام دے دیا جائے، اور پھر بعد میں جا کر اگر باپ انکار کرے تو پھر بعد میں نہیں، جب وقت کئی بار جو ہے آج ہمارے ماں باپ اپنے بچوں کے فیصلے کرنے میں جو ہے سوچ سمجھ کے کرنے چاہیے، لیکن کئی بار ہمارے پیرنٹس جو ہے وہ سوچنے سمجھنے میں اتنا ٹائم لے لیتے ہیں کہ وقت جو ہے وہ گزر جاتا ہے، بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، اور تب تک ان کے بچوں کی زندگیوں میں گناہ جو ہے وہ کثرت سے جنم لے چکا ہوتا ہے، اور پھر بچوں کی واپسی کا جو ہے وہ کوئی راستہ نہیں رہتا۔ سوچیں سمجھیں ضرور، لیکن سوچنے سمجھنے میں 10 سال نہ لگا دیں، 5 سال نہ لگا لیں، ہمیشہ دعا کے ساتھ، خدا کی رہنمائی، روح القدس کی رہنمائی کے ساتھ اپنے بچوں کی زندگیوں کے فیصلے کریں۔ اور یہاں تک کہ اگر آپ کے بچے اپنی خواہش کا بھی آپ سے اظہار کرتے ہیں تو پھر بھی اس کو جو ہے اس کو توجہ کی ضرورت ہے، اسے پیار سے سنیں، پیار سے سمجھیں، اور پیار ہی سے اپنے بچوں کے سارے معاملات کو سلجھانا سیکھیں۔ اس بات سے جب باپ سے آگے بڑھ کر بات چلتی ہے تو پھر جیسے میں نے کہا کہ بیٹی جب تک اپنے باپ کے گھر میں ہے تب تک وہ اپنے باپ کی رسپانسبلٹی ہے، اور اس کے باپ کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی بیٹی کی زندگی کے سارے فیصلے جو ہے وہ اپنی مرضی سے کر سکتا ہے، کس بات میں رضامندی دینی ہے، کس بات میں رضامندی نہیں دینی، یہاں پر باپ کی مرضی چلتی ہے، کیونکہ بیٹی پر جو اختیار ہے اس کے باپ کا ہے۔
आगे चलकर छठी आयत से जो है वो टॉपिक थोड़ा आगे बढ़ जाता है। मैं शुक्रगुजार हूँ, द वे ऑफ हेवन को स्टार्स दिए हैं, किसी ने 50 स्टार्स दिए हैं। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे, आपके दिए को खुदावंद अपनी हजूरी में बखूर की मानद कबूल करे। बाकी लोगों को भी इनकरेज करती हूँ, अगर खुदा का रूह आपको कायल करता है और अगर खुदावंद आपको तौफीक देता है तो ज़रूर द वे ऑफ हेवन को स्टार्स दिया करें। इससे खुदावंद के कलाम को आगे बढ़ाने के लिए मेरी जो है या द वे ऑफ हेवन की कह ले सपोर्ट होती है। सो छठी आयत की तरफ आते हैं। यहाँ पर बच्ची की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो आगे किसी दूसरे शख्स की जिंदगी में उसके हाथों में चले जाने की जो है वो बात की जा रही है। और लिखा ये है कि अगर किसी आदमी ने उसकी अगर किसी आदमी से उसकी निस्बत हो जाए, हालांकि उसकी मन्नतें या मुंह की निकली हुई बात जो उसने अपने ऊपर फर्ज ठहराई है अब तक पूरी ना हुई हो, और उसका आदमी ये हाल सुनकर उस दिन उससे कुछ ना कहे, तो उसकी मन्नतें कायम रहेंगी। अब यहाँ पर जैसी बात जो है बाप और बेटी के लिए की गई थी, यहाँ पर जब निस्बत होने का वर्ड यूज किया गया है तो मतलब ये कि अब यही बेटी अब अगर किसी शौहर आदमी के साथ शादी कर चुकी है, अपना रिलेशनशिप शुरू कर चुकी है, यानी कि सादा अल्फाजों में कहें तो अपनी अज़दवाजी जिंदगी का आगाज कर चुकी है, तो अब जो है खुदावंद कहता है कि अब इसकी जिंदगी के जो मामलात हैं, फैसले हैं, वो उसका बाप नहीं बल्कि उसका शौहर करेगा। और किसी भाई ने द वे ऑफ हेवन को स्टार्स दिए हैं, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद आपको बरकत दे और आपके दिए को अपनी हुजूरी में बाखूर की मानद कबूल करे। सो यहाँ पर जैसी बात हम बाप के लिए देखते हैं वैसी ही शौहर के लिए है। कई लोगों को खुदावंद के कलाम के फैसले या खुदावंद के कलाम के हुक्म जो हैं वो बड़े सख्त मालूम होते हैं या कड़वे मालूम होते हैं। याद रखें, खुदावंद ने जितनी बातें की बड़ी जो है वो हिकमत के साथ की और रास्ती के साथ। खुदावंद अगर उदालत रास्ती से करता है तो खुदा जो अहकामात देता है, जो कवानीन देता है, जो रूल्स एंड रेगुलेशन खुदा बना देता है, वो भी खुदा जो है वो रास्ती के साथ और हिकमत ही के साथ बनाता है, क्योंकि हिकमत का जो मंबा है वो खुद खुदावंद है। मैं और आप हम हिकमत नहीं रखते, खुदावंद हिकमत रखता है। और इसीलिए मेरे और आपके हमारे फैसले, हमारी बातें तो बगैर हिकमत के जरूर हो सकती हैं, लेकिन खुदा के फैसले, खुदा की बातें जो है वो कभी भी हिकमत के बगैर नहीं होते, वो हमेशा हिकमत के साथ मामूर होते हैं। सो यहाँ पर खुदा क्लियरली एक चीज को, एक रूल को डिफाइन कर देता है, और जो बात की जा रही है बात समझने वाली है। आज कई बार हमारे घरानों में इस बात को समझा नहीं जाता, एक्सेप्ट नहीं किया जाता। समझने की बात यह है कि बेटी जब तक अपने बाप के घर में है, जब तक ब्याही नहीं जाती, शादीशुदा नहीं हो जाती, तब तक उसकी जिंदगी के फैसले जो है उसका बाप करता है। लेकिन जब बेटी शादी करके अपने शौहर की हो जाती है, अपने शौहर के घर की हो जाती है, उसके बाद उसकी जिंदगी के फैसलों की जिम्मेदारी जो है उसके शौहर को दे दी जाती है। अब जो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा वो उसका शौहर होगा, ना कि कोई और उसकी जिंदगी के फैसले करेगा। और याद रखें, आज कई घरानों में कई बेटियों के घर इसीलिए नहीं बसते क्योंकि माँ बाप अपनी बेटियों को ब्याह देते हैं, शादी करके ससुराल भेज देते हैं, और बाद में अपनी बेटियों को सिखाते भी हैं कि अपने शौहर की हर बात ना माना कर, अपने ससुराल में सारे काम ना किया कर, तुझे इस्तेमाल ना करते रहें। आज कई पेरेंट्स, सारे पेरेंट्स तो नहीं, हम सबको इल्ज़ाम नहीं दे सकते, लेकिन जो रियलिटी है, जो हकीकत है, आज कई माँ बाप जो है वो ऐसे ही करते हैं कि अपनी बेटियों को ब्याह देते हैं और फिर अपने शौहर की वफादारी नहीं करने देते, और आज भी एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारी बेटी जो है वो हमारी ही बात माने, हमारी ही बात सुने, हम जैसे कहते हैं वो वैसे ही करे। याद रखें, खुदा के कलाम को सुनकर, उसको समझकर जो है जब आप अपनी बेटियों को ब्याह देते हैं तो उनको 100% मुकम्मल तौर पर जो है अपने शौहर की वफादारी करने दें, उनको गलत किस्म के सबक ना पढ़ाएं। कई बार बेटियां शुरू में शादी करके जाती हैं, उनको नई नई शादी होती है, मोहब्बत के बड़े जज्बात होते हैं, उनको खुद पसंद होता है कि जो कुछ हमारा शौहर कहता है हम सब वही सब करें, और फिर पीछे से मेके की तरफ से जो है पैगामात आते हैं कि तू मेके में भी चक्कर लगा लिया कर, अपने शौहर के काम करती रहती है, अपने शौहर की सारी बातें मानती है, अपनी भी बातें मनवाया कर। ऐसी काउंसलिंग अपनी बेटियों की, अपनी बहनों की ना किया करें, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है
کہ جس طرح بیٹی کے اوپر پورا اختیار شادی سے پہلے اس کے باپ کا ہے، اسی طرح شادی کے بعد اس کی زندگی پر، اس کی باتوں پر، اس کے کاموں پر پورا اختیار جو ہے وہ اس کے شوہر کا ہے۔ تو اسی لیے منت پر تو ہم کافی سیکھ چکے ہیں، ہم منت پر اسی لیے بہت زیادہ بات نہیں کر رہے۔ البتہ خداوند کے کلام میں آج جو بات ہائی لائٹ کی گئی ہے وہ منت ہی کا ٹاپک ہے کہ اگر لڑکی منت مان کر اپنے شوہر کے گھر آتی ہے، اور سیم باپ کے جیسا ہی رول ہے کہ شوہر کو پتا چلتا ہے کہ اس نے کوئی منت مانی ہے اور شوہر اسی ٹائم اس سے انکار کر دیتا ہے، اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، تو خدا کہتا ہے کہ وہ چھوٹ جائے گی اس بات کو۔ اب اس پر فرض نہیں کہ اس نے منت مانی ہے تو اس کو پوری کرنی ہی پڑے گی۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی زندگی کا فیصلہ، اس کی زندگی کی رسپانسبلٹیز جو ہے وہ اس کے شوہر کے ذمہ ہے، اور اگر اس کا شوہر انکار کر دیتا ہے تو اب خدا جو ہے اس منت کو پورا نہ کرنے کی اس عورت کو، اس لڑکی کو، اس بیوی کو جو ہے وہ کوئی بھی سزا نہیں دے گا، کیونکہ اس کے شوہر نے جو ہے انکار کر دیا ہے کہ وہ اس کی اس منت سے جو ہے وہ بالکل بھی راضی نہیں۔ تو بات سمجھنے والی صرف سادہ اور آسان ہے، ہمیں صرف لفظ یا ہمیں دیر زیادہ لگ رہی ہے، لیکن بات وہی ہے کہ عورت کا فیصلے جو ہے پہلے اس کا باپ کرتا ہے اور بعد میں اس کا شوہر کرتا ہے۔ اب یہاں پر ایک اور خاص بات جو ہے، میں اس کو شامل کرنا، اس کو ایڈ کرنا بہت زیادہ ضروری سمجھتی ہوں، اور وہ بھی اپنے معاشرے کی وجہ سے، کیونکہ ہمیں پتہ نہیں کتنی کالز آتی ہیں، ہماری آج بھی جو ہے بیٹیاں بہنیں رو رو کر ہمیں کالز کرتی ہیں کہ ہمارا شوہر جو ہے اپنی تو ساری باتیں ہم سے منواتا ہے، ہم اس کی خوشی کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، لیکن جب ہماری کوئی بات آتی ہے تو ہمارا شوہر ہماری بات سنتا نہیں، اس کو مانتا نہیں، کسی بات میں جو ہے اپنی زندگی میں ہمیں شامل نہیں کرنا چاہتا۔ آج کافی زیادہ گھرانوں میں بیٹیوں کے جو ہیں وہ یہی رونے ہیں، بہنوں کے یہی رونے ہیں، اور یہاں پر کمزوری شوہروں کے بھی ہے۔ اگر شوہر اپنی بیوی کو پورا وقت دے، اس کی پوری بات سنے، اس کو پوری توجہ دے، تو کبھی بھی اس کی بیوی جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ جا کر اپنے گھروں کے معاملات کو جو ہے وہ ڈسکس نہیں کرے گی۔ خداوند کا کلام اس بارے میں بات کیا کرتا ہے؟ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو آپ ضرور میرے ساتھ اس حوالے کو نکال کر ابھی پڑھیں، یا اگر آپ کے پاس ابھی بائبل مقدس موجود نہیں تو آپ بعد میں پڑھیے گا۔ کرنتھیوں کے نام پہلا پولس رسول کا خط، اس کا 7واں باب اور اس کی 4 آیت، بلکہ میں ابھی اس حوالے کو نکال کر پڑھ ہی دیتی ہوں، حوالہ ریپیٹ کرتی ہوں پھر سے۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 7واں باب اور اس کی 4 آیت میں یہاں پر یوں لکھا ہے، بیوی اپنے بدن کی مختار نہیں بلکہ شوہر ہے، یعنی کہ بیوی کا جو ہے اپنے بدن پر، اور ہم سادہ الفاظوں میں کہیں تو اس کا اپنی زندگی پر بھی جو ہے وہ کوئی اختیار نہیں بلکہ اس کے شوہر کا اختیار ہے۔ آگے چل کر اسی آیت کے دوسرے حصے میں لکھا ہے، اسی طرح شوہر بھی اپنے بدن کا مختار نہیں بلکہ بیوی ہے۔ تو یعنی کہ خداوند کے کلام نے جو بات کی ہے وہ ایکولیٹی کی بات کی ہے۔ خدا نے عورت اور مرد کو جو ہے وہ ایک طرح ایکول کا درجہ دیا ہے۔ اگر خدا نے کہا ہے کہ عورت کے اوپر اس کا اپنا کوئی اختیار نہیں، اس کے مرد کا اختیار ہے، تو ساتھ ہی خداوند کا کلام یہ بھی سکھاتا ہے کہ مرد کا اپنے اوپر کوئی اختیار نہیں بلکہ مرد کے اوپر جو اس کا اختیار ہے وہ اس کی بیوی کا اختیار ہے۔ کئی بار مرد اپنی بیویوں کو جو ہے وہ ڈرا دھمکا کے بائبل مقدس کے حوالے دے کے، جی خدا نے کہا ہے، کلام میں لکھا ہے کہ اپنے شوہر سے ڈرتی رہو، اپنے شوہر کی عزت کرتے رہو، اور اس کے ساتھ جانوروں کی طرح کا سلوک کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ماں کا دل کرتا ہے کہ میرا بیٹا کہیں اپنی بیوی کے بہت زیادہ کلوز نہ ہو جائے، اگر ایسا ہو گیا تو مجھ پر توجہ نہیں دے گا، مجھے بھول جائے گا، میری بیٹی کو بھول جائے گا۔ کئی بار گھروں کے ایسے بھی جھگڑے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں، مرد جب شادی شدہ ہو جاتا ہے، مرد کے اوپر جو اختیار ہوتا ہے اس کی بیوی کا اختیار ہوتا ہے، اور اسی طرح جب بیوی شادی شدہ ہو جاتی ہے اس کے اوپر جو اختیار ہوتا ہے وہ اس کے شوہر کا ہوتا ہے۔ سو شادی شدہ جوڑے کی جب بات کی جاتی ہے، ازدواجی زندگی کی جب بات کی جاتی ہے، کوئی بھی کپل جب اپنی ازدواجی زندگی شروع کر دیتا ہے تو پھر ان کے اوپر سے دوسرے جو اختیارات ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ خداوند کا کلام یہ نہیں کہتا کہ اب وہ اپنے ماں باپ کی عزت کرنا چھوڑ دیں، اب وہ اپنے ماں باپ سے ملنا چھوڑ دیں، ان کی بات سننا چھوڑ دیں، ان سے پیار محبت کرنا چھوڑ دیں۔ خدا کا کلام یہ ہرگز نہیں کہتا، لیکن خدا کا کلام یہ ضرور کہتا ہے
کہ اب ان کی زندگی پہ جو ہے وہ ایک دوسرے کا اختیار ہے. کوئی تھرڈ پرسن XYZ کوئی بھی ہو, کسی کا اختیار نہیں کہ وہ کوئی بھی کسی شوہر کو بتائے کہ تو اپنی بیوی کو ایسے رکھ یا ایسا ٹرینڈ کر, یا کسی کا اختیار نہیں کہ کوئی کسی کی بیوی کو سکھائے کہ تو اپنے شوہر کو ایسے رکھ, اس طرح سے ڈیل کر پھر اپنا گھر چلا. جب بھی کوئی تھرڈ پرسن کسی بھی شادی شدہ جوڑے میں انٹری کرتا ہے, اپنی مرضیاں چلاتا, اپنے حکم چلاتا ہے, تو پھر ایسے جوڑوں کی جو ہے وہ آپس میں بن نہیں پڑتی. اسی لیے جب بھی کوئی مرد یا عورت شادی شدہ ہو جاتے ہیں تو یقینی سی بات ہے کوئی بھی شادی شدہ جو ہے وہ سمجھدار ہو کے ہی کرتا ہے. اور کئی بار شادی ایک ایسا رشتہ ہے جب مرد اور عورت کو انڈیپینڈنٹ چھوڑ دو تو یہ رشتہ اپنے آپ مرد اور عورت ان دونوں کو جو ہے وہ ذمہ دار بنا دیتا ہے, میچور بنا دیتا ہے. سو بجائے اس کے کہ ہم بڑے ہوتے ہوئے ایکسپیکٹ یہ کریں کہ ہمارا بیٹا بیوی لے آیا ہے, پھر بھی 24 گھنٹے ہماری ہی بات سنے, جیسے ہم کہیں کہ تو نے اپنی بیوی پر اتنا خرچنا ہے اتنا خرچے, اور جتنا ہم کہیں کہ نہیں خرچنا نہ کریں. یاد رکھیں ایسے فیصلے, ایسے کام اور اس قسم کے انٹرفیئر جو ہے یہ مرد اور عورت کی آپس میں کبھی بھی بننے نہیں دیتے. یا ماں باپ کہیں کہ تو اپنے شوہر کے جو ہے وہ کپڑے تو دھو دیا کر لیکن اس کی جوتی پالش نہ کیا کر, اس کو کہا کر خود بھی تیرے ساتھ کوئی کام کرے. کئی بار پیرنٹس جو ہے وہ عورت کو اس قسم کی بھی کاؤنسلنگ دیتے ہیں. یاد رکھیں اگر شوہر اپنی بیوی کے ساتھ گھر کے کسی بھی کام میں ہاتھ بٹا لیتا ہے تو وہ گناہ نہیں کرتا, اچھا کرتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کا احساس کر کے اس کے ساتھ کام کرتا ہے. لیکن اگر کسی بیوی کا شوہر نہیں بھی کام کرتا تو آپ کسی کی بیوی کو جو ہے وہ ٹریننگ مت دیا کریں کہ اپنے شوہر کے ساتھ جھگڑتی رہے اور اس کو کہہ کہ ضرور میرے ساتھ کچن میں جا کے ہانڈی بنائے, پھر ہی میں کام کر سکتی ہوں, پھر ہی تیرے ساتھ رہ سکتی ہوں, پھر ہی ہمارا گھر چل سکتا ہے, ادروائز نہیں چل سکتا. سو میرے نزدیک منت کے ٹاپک پر بات کرنا ہم آلریڈی انف کر چکے ہیں. یہ جو ٹاپک ہیں, یہ جو باتیں ہیں, ان پر بات کرنا زیادہ ضروری ہے کیونکہ موسٹلی ان ٹاپکس پر بات جو ہے وہ بہت کم کی جاتی ہے اور زیادہ تر تو ہماری عوام جو ہے ان باتوں کو سننا بھی پسند نہیں کرتی, سیکھنا تو بہت دور کی بات ہے. سو خداوند کا کلام جو ہے وہ ایک ہی حکم دیتا ہے مرد اور عورت دونوں کے لیے, باقی سارے رشتہ داروں کو, باقی سارے خاندان کو, دوستوں کو, عزیزوں کو, سب کو سمجھنے کی اور اس کو خدا کا حکم جانتے ہوئے جو ہے اس کو ماننے کی, اس کی پابند ہونے کی جو ہے وہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ مرد کے اوپر اس کی بیوی کا اختیار ہے اور بیوی کے اوپر اس کے شوہر کا اختیار ہے. باقی تھرڈ پرسن کوئی بھی XYZ ہو, کسی کا اختیار نہیں کہ کوئی شوہر کو بتائے کہ تو اپنی بیوی کو ایسا رکھ یا بیوی کو بتائے کہ تو اپنے شوہر کو ایسا رکھ. ان کو ایک دوسرے سے پیار کرنے دیں, ایک دوسرے سے محبت کرنے دیں, کیونکہ بعض اوقات ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ شادی جو رشتہ ہے یہ کمپرومائز کرنے والا رشتہ ہے. یاد رکھے شادی کا رشتہ جو ہے یہ محبت کا رشتہ ہے. خدا نے عورت کو مرد کے لیے اسی لیے بنایا تھا تاکہ وہ مرد کے ساتھ لپٹی رہے, مرد سے محبت کرے, اس کے سکھ دکھ میں اس کی ساتھی ہو. اور مرد کو خدا نے عورت اسی لیے دی تھی تاکہ وہ بھی جو ہے اس کی عزت کرے. یاد رکھے جب عزت کی بات کی جاتی ہے تو خداوند کا کلام بیوی کو بھی کہتا ہے کہ اپنے شوہر کی عزت کرے اور شوہر کو بھی کہتا ہے کہ اپنی بیوی کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کر. کیوں نازک جو ہے کیوں عورت کے لیے یہ ورڈ یوز کیا گیا ہے؟ اسی لیے کیونکہ عورت جو ہے مرد سے زیادہ جذباتی ہوتی ہے. جب مرد اپنی عورت کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے پھر عورت کو سمجھ نہیں آتا میں کیا کروں, پھر وہ 10 لوگوں سے رابطے کرتی ہے اور کہتی ہے اس نے میرے ساتھ ایسا کیا, اس نے میرے ساتھ ایسا کیا. اور پھر آج کل سوشل میڈیا کا نیٹ ورک تو جو ہے وہ اتنا وسیع ہے کہ ایک گھر سے دوسرے اور پھر دنیا میں بات پہنچ جاتی ہے کہ اس عورت کا شوہر تو جو ہے اس کے ساتھ ایسا کرتا ہے. اور پھر کل کو اگر شوہر کو احساس ہو بھی جائے کہ مجھے میری بیوی کا خیال کرنا ہے, مجھے میری بیوی سے محبت کرنی ہے, تو وہ رشتہ دار جنہوں نے بیوی کے آنسو دیکھے ہوتے ہیں, باتیں سنی ہوتی ہیں, وہ پھر شوہر کو اس کے ساتھ محبت کرنے نہیں دیتے. کیونکہ جب شوہر کہے گا کہ اب میں اپنی بیوی کو رکھنا چاہتا ہوں, وہ کہیں گے تیری بیوی یہ تو تیرے بارے میں یہ کہتی تھی, اس نے مجھے کال کر کے تو تیرے بارے میں یہ کہا تھا, تو اس کو رکھنا چاہتا ہے, تو اس کے ساتھ گھر بسانا چاہتا ہے. یہ ریئلٹی کی, یہ حقیقت کی باتیں ہیں جن پر میرے نزدیک آج ہمارے چرچ پاسٹرز کو جو ہے بہت زیادہ تعلیم دینے کی ضرورت ہے.
सिखाने की ज़रूरत है। खास तौर पर जब कोई शादीशुदा जोड़ा, जब किसी की चर्च में पुकारें की जाती हैं, तो जितनी ज़रूरत इस बात की है कि पुकारों के बगैर निकाह नहीं हो सकता, इसी तरह खास ट्रेनिंग देनी चाहिए कि मर्द ने बीवी को कैसे रखना है और बीवी ने शोहर को कैसे रखना है। इस खास ट्रेनिंग के बाद किसी को निकाह के बंधन में बांधना चाहिए, ताकि आज हर घर में तलाक की जैसे कहानी आम है, इस आम कहानी को जो है वो तोड़ा जा सके और हमारे शादीशुदा जोड़े जो हैं वो वाकई अपने रिश्ते को कॉम्प्रोमाइज का रिश्ता समझ के नहीं, बल्कि इसको मोहब्बत का रिश्ता समझ कर जो है वो मोहब्बत के साथ, खुशी के साथ, सलीके के साथ निभा सकें। सो आगे चलकर अगर बाकी आयतों को भी हम एक एक आयत को पढ़ लेंगे तो बात एक ही की जा रही है कि औरत पर जो जिम्मेदारी है उसके शोहर की है, औरत के जो फैसले करता है उसका शोहर करता है। अगर औरत अपने शोहर की मर्जी के बगैर कोई मन्नत मान भी लेती है और जब उसके शोहर को पता चल जाता है कि इसने मन्नत मानी है और वो उससे इनकार कर दे, तो फिर खुदा जो है उस औरत को सजा नहीं देगा कि तूने मन्नत मानी थी और इसको पूरा नहीं किया। अलबत्ता मर्द के लिए जरूर खुदा कहता है कि मर्द अगर कोई भी मन्नत मानता है, कोई भी वादा करता है, तो उसे हर हाल में जो है वो जरूर पूरा करे, उसे बिल्कुल भी तोड़े ना। सो खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आपको, हम सबको बहुत बरकत दे। अभी हम दुआ करेंगे और इससे पहले मैं दुआ करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आपके पास कोई भी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आए हम सब दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, ऐ लश्करों के रब, है यहोवा यरी, मैं तेरे प्यारे बेटे अपने प्यारे खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे कदमों में आती हूँ, तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ इस वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा, ताकि हम तेरे पाक कलाम को पढ़कर, सुनकर, सीखकर इससे बरकत हासिल कर सकें। ऐ बाप आसमानी, जितने लोग मेरे साथ ऑनलाइन आए हैं तेरे पाक कलाम को सुनने के लिए, सीखने के लिए, इन तमाम लोगों पर अपना हाथ बढ़ा, इनको छू बरकत दे, इनके घरानों को छू बरकत दे, और वो सारे लोग जो बाद में इस वीडियो को सुनकर तेरे कलाम को सीखेंगे, खुदावंद उन पर भी अपना हाथ बढ़ाना, उनको और उनके घरानों को भी बड़ी कसरत से बरकत देना। इसी तरह बाप आसमानी, जितने लोगों ने इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपनी अपनी दरखास्तें लिखी हैं या व्हाट्सएप पे हमें अपनी दरखास्तें भेजी हैं, ऐ बाप मैं तेरी बंदी होते हुए तेरे लोगों की तमाम दरखास्तों को तेरे सामने पेश करती हूँ, तुझसे मिन्नत करती हूँ, दरखास्त करती हूँ, अपने लोगों के साथ हो, तमाम तरह की बीमारियों से, दुखों, तकलीफों, परेशानियों से अपने लोगों को आज़ाद कर, ताकि तेरे लोग आज़ाद होकर तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। वो बहनें जिनके पास औलाद नहीं, तो उन पर रहम कर, उनको औलाद दे, ताकि वो औलाद वाली होकर तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। इसी तरह बाप आसमानी, जो लोग बेरोजगार हैं तो उन पर भी रहम कर, अपना हाथ बढ़ा और उनको अच्छे रोजगार फ्राहम कर। मैं तेरे तमाम कादमों को, मुकद्दसीन को, पाकलीसियों को, परस्तारों को तेरी हुजूरी में याद करती हूँ। ऐ बाप आसमानी, तो उन सब पर भी अपना हाथ बढ़ा, अपनी पनाह में लिए रख, अपने जलाल के लिए, अपनी गवाही के लिए और ज्यादा सबको कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर, सारी मिनिस्ट्री पर अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। बनी इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो, और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यीशु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप, तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बहुत बरकत दे। मेरे साथ हर रोज़ ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें, ताकि हम सबके वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। सो कल फिर खुदावंद ने चाहा तो इसी तरह द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर ऑनलाइन आकर हम खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। पाकिस्तान के सुबह 7 बजे, इंडिया के सुबह 7:30 बजे और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 9 बजे। सो आप ज़रूर खुद भी आएँ, दूसरों को भी दावत दें, ताकि मज़ीद लोग हमारे साथ मिलकर इसी तरह रेगुलर बेसिस पर खुदावंद के कलाम को सीख सकें। खुदावंद आप सबके साथ हो, आमीन।